वो का बेस्ट यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज इंक्लूडिंग सोशल मीडिया। अच्छा, जब भी हम देखें इस एक चीज में सारी चीजें रिलेटेड हैं, इसमें टाइम मैनेजमेंट भी है, इसमें डिसिप्लिन भी है, ठीक है। अब मैं इस चीज को रिलेट करूं सोशल मीडिया से, बेस्ट यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। आप सबके पास रिसोर्सेज मौजूद हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं छोटी सी बात लूँगी, एक आम बच्चे के पास भी इस वक्त उसके पास इंटरनेट है, उसके पास उसके ऊपर जो है पैकेजेस हैं और वो बेशुमार वीडियोस को देखता है, ठीक है। लेकिन उन वीडियोस को कैसे एक डायरेक्शन दी जाए, कैसे अपनी एक डायरेक्शन में यूज किया जाए। सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपको कहा कि तमाम स्टूडेंट्स के अंदर या कोई भी पर्सन जो किसी लेवल तक जाना चाहता है, वो ये देखे कि वो किस लेवल ऑफ एक्सीलेंस तक जाना चाहता है, ठीक है। उस लेवल ऑफ एक्सीलेंस तक आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, मास्टर करना चाहते हैं, लीडरशिप सीखना चाहते हैं, लीडरशिप रोल प्ले करना चाहते हैं, किसी लेवल तक जाना चाहते हैं, ठीक है। अब उस लेवल तक जाने के लिए कितने रिसोर्सेज आपको चाहिए, ठीक है। रिसोर्सेज कितने चाहिए और आपके पास अवेलेबल रिसोर्सेज कुछ न कुछ मौजूद होते हैं आपके पास, ठीक है। पेरेंट्स आपको फाइनेंशियल सपोर्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। आपकी कोई ऐसे इंस्टीट्यूशन आपके पास होते हैं, एक ऐसे मेंटोर होते हैं, टीचर्स होते हैं जो आपको मिल जाते हैं, जो आपको इस पर्टिकुलर फील्ड में कोचिंग करते हैं, पर्टिकुलर फील्ड में आपकी रहनुमाई करते हैं और आप उस फील्ड में आगे एक्सेल कर सकते हैं, ठीक है। टाइम मैनेजमेंट में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो बेस्ट यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। सबसे पहले आप अपने दिन की स्केड्यूलिंग करें, ठीक है। आप दिन को डिवाइड करें और बी का मुस्लिम हमारे लिए एक दिन को डिवाइड करना बहुत आसान है। फर्स्ट हम ये देख सकते हैं कि आफ्टर फजर प्रेयर हमने क्या करना है, ठीक है। आफ्टर ज़ोहर प्रेयर, फॉर एग्जांपल मैं एक स्टूडेंट की बात करूं, सो स्टूडेंट की एक स्टूडेंट है, उसने मैथ्स भी करना है, उसने फिजिक्स भी पढ़नी है, उसने केमिस्ट्री भी पढ़नी है, उसने इंग्लिश भी पढ़नी है और बायो साइंस भी पढ़नी है। अब उसके लिए वही देखे गया जब वो स्कूल से गया और उसने थोड़ी देर रेस्ट की है। अब ज़ोहर के बाद अब उसके पास अगर छुट्टियां हैं, जिस तरह 1 मंथ अभी आपको छुट्टियां हो जाएंगी, उसके बाद आपको बोर्ड की जरूरत है, तो आप देखें कि ज़ोहर के बाद आप इस तरह करें, आप अगर आपने सुबह टफ सब्जेक्ट पढ़े, आप ज़ोहर के बाद इंग्लिश आप ले रहे हैं, ठीक है। आप इंग्लिश की तैयारी करें, ठीक है, इंग्लिश की, क्योंकि पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म होगा, पर्टिकुलर आपने सिलेबस तैयार करना होगा, ठीक है। अब आप 1 घंटा इंग्लिश को फोकस करें। अच्छा, इसी तरह असर के बाद एक सब्जेक्ट। अच्छा, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो बच्चे मिस कर जाते हैं, फिजिकल एक्सरसाइज आधे घंटे की या 1 घंटे की बहुत जरूरी है। अगर आप फिजिकल एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो वो होंगे कि एक जो हेल्दी माइंड होता है, एक हेल्दी पर्सन के अंदर एक हेल्दी माइंड होता है, ठीक है। जब आप फिजिकल एक्सरसाइज करके आएंगे तो आपके ग्रैस्प करने की, चीज़ को अंडरस्टैंड करने की जो मेंटल कैपेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है जब भी आप फिजिकल एक्सरसाइज करें। फिजिकल एक्सरसाइज लाजमी नहीं है कि आप घर के किसी काम में शामिल हो सकते हैं, छोटे बहन भाई के साथ घर में आप खेल सकते हैं, ठीक है। पेरेंट्स के साथ सपोर्ट कर सकते हैं, गमलों को आप पानी दे सकते हैं, ठीक है। अपने कमरे की डस्टिंग कर सकते हैं, अपने कमरे को थोड़ा सेट कर सकते हैं, अपने लॉन को आप पानी दे सकते हैं, ठीक है। बादला के जाके आप पैर दबा सकते हैं, ठीक है। यानी कोई भी आप फिजिकल एक्टिविटी कर सकते हैं जिसमें आप स्टडी से हट के काम करें, उससे आपका मेंटल लेवल बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाएगा। फिर आप देखें कि आपने मगरिब के बाद आफ्टर मगरिब प्रेयर आपने किस सब्जेक्ट को फोकस करना है। जिस तरह एक बच्चा मैथ्स में वीक है, अब वो देखिए मैथ्स को ज़्यादा टाइम चाहिए, तो अब ईशा की नमाज का रख लेके ईशा की नमाज पर 2 घंटे मैंने मैथ्स को, ठीक है, या मैंने फिजिक्स को देने की चीज़। अच्छा, अब ये जो स्केड्यूलिंग है, इसे कहते हैं स्केड्यूलिंग। ये इसके 2-3 लेवल्स हैं। ये एक होती है वीकली बेसिस पे, आम रूटीन में, जिस तरह अब आपका पूरा वीक आपका जब जा रहा है, आप स्कूल भी जा रहे हैं, अब आप वीकेंड पे जो है ना वो आप कुछ चीज़ें अपनी तैयार करेंगे। वीकेंड पे आप कुछ सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनको आप डेली आप नहीं देख सकते, पावर स्टडी है, इस्लामिक स्टडीज है, उनको आप वीकेंड पे सैटरडे संडे आप उनके लिए टाइम रखेंगे कि यार ये टाइम में मेरी टीचर ने ये पढ़ाया, ये डायरेक्शन दी, उसके मुताबिक आप उसकी तैयारी करेंगे, ठीक है। और कुछ ऐसे हैं जो कि आप डेली बेसिस पे, जिस तरह मैथ्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, उनकी आप डेली बेसिस पे आप उनकी तैयारी करेंगे। तो ये स्केड्यूलिंग आपकी चेंज होगी, अकॉर्डिंग टू प्रेयर टाइमिंग भी चेंज होगी, नमाज टाइमिंग भी चेंज होगी, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन भी, और जब आपकी पूरा महीना छुट्टियां हैं उसके हिसाब से भी चेंज होगी, ठीक है। पेपर्स के करीब लास्ट अब 1 महीना छुट्टियां हैं, अब आपको पूरे दिन की स्केड्यूलिंग करनी है।
यहाँ फजर के बाद मैं अब 1-2 घंटे में रेस्ट किए 8 से लेकर रात 8 बजे तक रोज़ादार भी करना ही करना है। अब मैंने स्केड्यूल जैसे करना है कि मैं बोर्ड में मैक्सिमम मार्क्स दे, और मेरा कौन सा सब्जेक्ट जो है वो ज़्यादा वीक है, मतलब मेरा फिजिक्स ज़्यादा वीक है, मैथ ज़्यादा वीक है, वो अब नाउ कम टू दी रियल फैक्ट। रियल ग्राउंड फैक्ट ये कि स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, ठीक है। अब आपकी जो क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं वो आ रहे हैं एसएलओ बेस्ड आ रहे हैं, एसएलओ बेस्ड क्वेश्चन पेपर जो फेडरल बोर्ड से रिलेटेड एसएलओ बेस्ड क्वेश्चन पेपर आ रहे हैं, जिसमें जो सबसे मेन चीज़ है वो है कंसेप्ट बेस्ड लर्निंग। कंसेप्ट बेस्ड लर्निंग कि आपकी जो आउटपुट है वो कंसेप्ट बेस्ड होनी चाहिए। एक क्वेश्चन से रेलेवेंट, एक टॉपिक से रेलेवेंट क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, आप उसका आंसर कैसे देते हैं, ठीक है। तो अब देखिए फॉर एग्जांपल आपको एक टॉपिक है, जिसमें फिजिक्स का टॉपिक आपको ले लो, एक रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर एक टॉपिक है जो मोड पेपर में आ सकता है, ठीक है। व्हाट इज रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर, अब आप उसको डिफाइन करना है, ठीक है। उसकी आपने इक्वेशन लिखनी है, उसको 2-3 लाइनों में प्रूफ आपने करना है, और वो आप उसकी फिगर बनाना है, ठीक है। अब आप सोशल मीडिया यूज कर रहे हैं, 2 घंटे यूज करते हैं, ठीक है, और आपको टॉपिक नहीं समझ आया, टीचर्स ने पढ़ाया नहीं समझ आया, किसी दोस्त ने पढ़ाया नहीं समझ आया, आप नेट पे जाएं, नेट पे इस टॉपिक को लिखें, उसमें मुख्तलिफ वीडियो आ रही है 2-3 प्रोफेसर्स की। हो सकता है आपको प्रोफेसर ए बी सी ना पसंद हो, प्रोफेसर डी आपको पसंद हो, या एक्स वाई को पसंद हो, आप उसकी वीडियो देखें, ठीक है, उसको सुने वो क्या चीज़ एक्सप्लेन कर रहा है, वो फिगर कैसे एक्सप्लेन कर रहा है। जब आप उसको कंप्लीट, जब आप वीडियो देखेंगे ना उसकी कंप्लीट, ठीक है, तो उस वीडियो को अगर उसने 100 चीज़ें एक्सप्लेन की हैं तो 70% चीज़ें आपके माइंड में बैठ जाएंगी। अच्छा ये फिगर ऐसे बनती है, ये चीज़ ऐसे बनती है, ये चीज़, ठीक है। इसको आप आज चेक करना है, आप डिफिकल्ट 3 टॉपिक लें, केमिस्ट्री का ले लें, फिजिक्स का ले लें, मैथ्स का ले लें, केमिस्ट्री का ले लें, किसी भी सब्जेक्ट का आप डिफिकल्ट 3 टॉपिक लें, ठीक है। उसकी आप सोशल मीडिया पे वीडियो देखें, ठीक है। एक और काम करें जो कि बहुत जरूरी है, जो कि बच्चे नहीं करते, और मैं उसी काम पे फोकस करता हूँ हमेशा उस काम पे। एक मेरे पास रजिस्टर होता है, एक पेन होता है, मैं वीडियो चलाता हूँ, जब मुझे वीडियो बहुत अच्छी लगती है किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, मैं उसको लिखना शुरू कर देता हूँ, मैं बार-बार वीडियो को रोकता हूँ और पेज पे लिखना शुरू करता हूँ, ठीक है। और मुझे पूरा टॉपिक ना मेरे रजिस्टर में 2-3 पेज पे लिखा जाता है। किसी भी टफ टॉपिक को बस इसको अप्लाई करें, जब आप 2-3 पेज लिख लेंगे ना, उसके बाद आप उसको बंद कर, फिर आप देखेंगे कि आपके माइंड में 100 में से 60-70 लाइन्स आपके माइंड में बैठ जाएंगे, ठीक है। और आप पेपर में अपनी वर्डिंग में लिख सकेंगे कि ये टॉपिक ऐसे है, ठीक है। ऐसे नेट पे टीचर्स की वीडियोस मौजूद हैं जो कि सिर्फ पढ़ाने के लिए 6 फिगर सैलरी लेते हैं अपनी क्लास में, और वो वीडियो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलेगी। आपकी फिजिक्स से रिलेटेड तमाम टॉपिक्स मौजूद हैं, केमिस्ट्री से रिलेटेड तमाम टॉपिक्स मौजूद हैं, ठीक है, बायो साइंसेस से रिलेटेड तमाम टॉपिक्स मौजूद हैं, मैथमेटिक्स इंग्लिश से रिलेटेड तमाम टॉपिक्स की वीडियोस बेहतरीन टीचर्स की पढ़ाई मौजूद है, ठीक है। जस्ट आपने क्या करना है, जो पोर्शन आपका वीक है आप उन वीडियोस को देखें, एक रजिस्टर रखें, केमिस्ट्री का अलग रजिस्टर आपको, मैथ्स का अलग आपका रजिस्टर हो, फिजिक्स का अलग रजिस्टर, उन टॉपिक्स की वीडियो देखिए जो टीचर आपको पसंद है, जो आपके रेलेवेंट है, कोर्स से रेलेवेंट, उसको आप लिखना शुरू करें, ठीक है। एक पॉइंट लिखते जाएंगे, थोड़ी सी तकलीफ होगी जब आप लिखेंगे, लेकिन जब याद रखेंगे ना, सिर्फ आप देखेंगे ना, तो आपकी जो पेनिट्रेशन पावर हो सकता है आप 100 में से 40% चीजें गेन करें, लेकिन जब आप उसको लिखेंगे ना पेज के ऊपर, जब आप उसको अपने कलम की नोक से गुजार के लिखेंगे हाथ से, तो 100 में से 80% चीजें आपके माइंड में बैठ गई, ठीक है। तो इस तरह आप अपने सोशल मीडिया के ऊपर जो इंफॉर्मेशन है, जो खास तौर पे देखिए, अभी मैंने अगर एफएससी के पेपर देने हैं, मैंने बीएससी के पेपर देने ना, तो फिर मैं अपने टॉपिक से रेलेवेंट मैं इंफॉर्मेशन दूँ, उस मुताबिक मैं उसी डायरेक्शन में मैं चीज़ें नोट करूँ, मेहनत करूँ, मेरा माइंड भी क्लियर होगा, कंसेप्ट भी क्लियर होगा, पेपर मेरा अच्छा क्या होगा, ठीक है। ये तो आगे आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, जिसमें आपकी फिजिक्स से, मैथ से, ठीक है, आपकी फिजिक्स से, मैथ से, इंग्लिश से, ठीक है। अब तो ये वो सब्जेक्ट है जो कि बोर्ड की तैयारी के हिसाब से आप करेंगे, और जब आप बोर्ड में कंसेप्चुअल उसका आंसर देंगे तो आप देखिएगा कि आपकी ग्रेडिंग और चीज़ें कितनी इंप्रूव, तो आपका कॉन्फिडेंस कितना होगा, आपको पता होगा इस क्वेश्चन कहीं से किसने क्वेश्चन मेरे से करे तो मैं इसको इसका जवाब दे, ठीक है। तो ये सोशल मीडिया का जो यूज़ है ये आपकी फेवर में, कुछ लोग कहते हैं कि सोशल मीडिया बिल्कुल यूज़ नहीं करना चाहिए, आप सोशल मीडिया को कैश करें अपने सब्जेक्ट के लिए, फिजिक्स के लिए, मैथ्स के लिए, कंप्यूटर साइंस के लिए, इंग्लिश के लिए, ठीक है। अच्छा कुछ क्वेश्चन मेरे तक पहुँचे कुछ टीचर्स से,
ان سبجیکٹ سے ہٹ سے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ زندگی میں بہت زیادہ رول پلے کرتے ہیں کامیابی کے لیے، بہت زیادہ. ان میں سوشل اسکلس ہیں آپ کی، ٹھیک ہے، ان میں کمیونیکیشن اسکلس ہیں، ان میں لیڈرشپ اسکلس ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، آپ میں سے کن کن کو میتھس آتا ہے؟ چلیں 8 کا یا 9 کا 9 10 کا جو بھی آپ نے میتھس، کن کن نے میتھس پڑھا ہے؟ بات کرا دیں. میرا خیال ہے سب نے پڑھا ہے. آج کر دیں میتھس، سب نے میتھس پڑھا ہے. آج کر دیں کن نے میتھس پڑھا ہے. میتھس آتا ہے، کچھ نہ کچھ میتھس آتا ہے. اس کی آپ کو کچھ نہ کچھ وہ اس کی جو فیکٹرائزیشن آتی ہے، میتھس ہم نے پڑھا نہیں ہے. انسان نے میتھ پڑھا نہیں ہے، میتھس سیکھا ہے. کس چیز کو انگلش آتی ہے 8 9 10 کی یا فرسٹ سیکنڈ جو ٹیچرس ہیں وہ بھی اس لیول کی انگلش آپ کو آتی ہے. ٹھیک ہے. آپ نے میتھس کیسے سیکھا ہے؟ آپ کو مجھے آنسر دے دیں. میتھس کیسے سیکھا ہے یا آپ نے انگلش کیسے سیکھی؟ کوئی مجھے آپ آنسر دے دیں. اسٹوڈنٹس اور آپ نے میتھس کیسے سیکھا ہے؟ میتھس آپ نے میتھس کیسے سیکھے؟ چلو میں آپ سے کوشچن کروں، میتھس آپ نے کیسے سیکھے؟ کسی کوئی نہ کوئی لیول کے آپ نے ایگزامینیشن دی ہے، اس کو پاس کیا ہے. ٹھیک ہے. پاس مینس کہ آپ نے بورڈ کو کوالیفائی کیا، ڈیفینیٹلی بورڈ کو کوالیفائی کیا، سسٹم کو کوالیفائی کیا ہے. وہ کیسے آپ نے سکسیس کیسے گین کی؟ اس ٹیچر سے ہیلپ لی ہے، ٹیچر سے سیکھے آپ نے میتھس کی پریکٹس کی. بیٹا جس طرح آپ نے میتھس سیکھے ہے، جس طرح آپ نے فزکس سیکھی ہے، جس طرح آپ نے کیمسٹری سیکھی ہے، اسی طرح آپ نے کچھ چیزیں سیکھی ہیں. You have to learn social skills, how to talk to the seniors, how to talk to the competent person. You have to learn communication skills, کہ بات چیت کیسے کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس فیلڈ کے ایکسپرٹ موجود ہیں، ان سے سیکھیں گے. یہ بلٹ ان چیزیں نہیں ہوتی، ان کے اوپر کام کرنا پڑتا ہے، ان کو سیکھنا پڑتا ہے. لیڈرشپ اسکلس کیا ہے؟ لیڈرشپ کہ کون لوگ کام کر رہے ہیں. ہمیشہ چراغ سے چراغ جلتا ہے، خود کوئی چراغ نہیں بنتا. کسی ٹیچر کے پاس، کسی مینٹور کے پاس جانا پڑتا ہے. ان اسکلس کو بھی آپ کو سیکھنا پڑے گا. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ میں سے فزکس ہو لیکن اس کو ڈھنگ سے بات کرنے نہیں آتی ہو. اس کو کسی پیرنٹ سے، ایک پیرنٹ سے اگر آپ کے آپ سے بدتمیزی سے بات کر رہا ہے اور آپ اس کو بات بدتمیزی سے دے رہے ہیں تو آپ کی ایجوکیشن میں اور اس کی جہالت میں کیا فرق ہے؟ ٹھیک ہے. ہاؤ ٹو ٹاک ٹو دی پیرنٹس، ہاؤ ٹو ٹاک ٹو دی سینئرس. سب سے پہلے گھر میں دیکھیں ہاؤ ٹو ٹاک ٹو دی پیرنٹس، اپنے پیرنٹس سے کیسے بات کریں. ٹھیک ہے. ہاؤ ٹو کنونس یور ینگرس، اپنے بہن بھائیوں کو کیسے کنونس کرنا ہے. ٹھیک ہے. یہ سوشل اسکلز ہیں جو آپ کا سوسائٹی بنا رہی ہے. آپ ان سے کیسے بات کرنی ہے، ان سے کیسے. دیکھیں ایک تو ہمارا مذہب ہمیں بہت کچھ سکھاتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ چیزیں ہماری پرسنالٹی میں کیسے پیدا ہوں گی. ٹھیک ہے. کمیونیکیشن اسکل ہمارا سب سے بڑا مسئلہ اس وقت جو ینگ جنریشن کا پیرنٹس کے ساتھ کمیونیکیشن گیپ ہے سب سے بڑا. اسی طرح ٹیچرس کا بھی مسئلہ کمیونیکیشن گیپ کا کہ آپ لوگ اپنی رائٹ کی بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں. دیکھیں 2 کروڑ بچہ تو وہ ہے جس کو پتہ ہی نہیں کہ اس کا رائٹ ہے ایجوکیشن. میں صبح اب جب گھر سے نکلتا ہوں گزر جاتا ہوں تو مجھے وہ کوڑے کے ڈھیر سے چھوٹے معصوم بچے وہاں سے چیزیں اٹھاتے ملتے ہیں. وہ مسلمان بچے کا ان کا رائٹ نہیں ہے ایجوکیشن؟ کیا ان کا رائٹ نہیں ہے ان کو یہ ہے دیجیے؟ اسٹیٹ ذمہ دار ہے. لیکن چلیں یہ ایک الگ چیز ہے، اس پہ اس ٹاپک پہ چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. تو کمیونیکیشن اسکل، آپ اپنے رائٹ کی بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں تو کمیونیکیشن اسکل کیسے ہوگی؟ کمیونیکیشن اسکلس کے ایکسپرٹ کو آپ سنیں گے، آپ وہ پھر وہ چیز آپ کے اندر پیدا ہونی شروع ہوگی. اس کے بعد لیڈرشپ اسکل، جس طرح آپ نے میتھس کے اوپر کام کیا ہے، جس طرح آپ نے انگلش کو، آج آپ میں سے کوئی بھی پرسن انگلش کے اوپر کام کرے، انگلش لینگویج سیکھنا شروع کرے، کسی بہت ایکچولی 6 منتھ کے انگلش کا کورس کرے، پھر دیکھیں اس کا انگلش کا لیول کتنا ہوگا. ٹھیک ہے. جس طرح آپ انگلش آپ سیکھتے ہیں، میتھس آپ سیکھتے ہیں، سیم یو ہیو ٹو لرن فرام دی سوشل اسکل، کمیونیکیشن اسکل اینڈ لیڈرشپ اسکلس. اب ایک اور کوسچن آ گیا لاسٹ جو ہمارے معاشرے میں کرتی ہے. دیکھیں کہ کووڈ کے دنوں میں مجھے یاد ہے کووڈ 2020 جب کووڈ اسٹارٹ ہوا، یہ چیزیں ہم نے کہاں سے سیکھنی ہیں؟ یہ بھی ذہن رکھیں، نیٹ پہ اس کے ایکسپرٹ موجود ہیں. کووڈ کے دنوں میں جب ایک کووڈ ایک بیماری آئی
یا ایک وہ بات تھی، تو یورپین کنٹریز جن کو ہم برا بھی کہتے ہیں اور جن کو بدوائیں بھی دیتے ہیں، جو ان کے یہاں یہ سسٹم تھا، میں نے خود امریکہ میں دیکھا کہ وہاں لوگوں نے پارک میں چیزوں کے ڈھیر لگا دی، یہ ڈریس، یہ کپڑے، یہ کھانے کی چیزیں، وہی ڈھیر لگے ان چیزوں کے آگے، ٹھیک ہے، جس کو ضرورت ہے وہ وہاں سے لے جائے، ٹھیک ہے۔ اور ہمارے پاکستان میں، ہمارے مذہب میں، ہمارے ادھر جنرل لوگوں نے کیا کیا تھا کہ ایک آٹا بھی دے رہے ہوتے ہیں نا کسی کو، تو 6 مہینے کھڑے تصویر کھینچوانے سے، آپ نے کوئی چیز دیکھی ہوگی، کسی کو راشن بھی دے رہے ہیں تو 6 بندے کھڑے ہو کے اس کے ساتھ پکچر کھینچا رہے ہیں، حالانکہ ہمارا مذہب یہ کہتا ہے کہ آپ جو ہیں وہ یہ اگر آپ سب کا خراب کرتے بھی ہیں تو یہ آپ اس طرح کریں کہ اگر آپ دائیں ہاتھ سے دے رہے ہیں تو بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے، اس سے مطلب ہے وہ ان سکلز میں ہم سے زیادہ آگے، ٹھیک ہے۔ صفائی ہمارے مذہب میں ایمان کا درجہ ہے، ایمان ہے، لیکن ہماری گلیوں کی حالت ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے گھر کے سامنے کوڑے کا ڈھیر ہوتا ہے اور ہم گزر کے نماز پڑھتے ہیں، ہمیں اتنی تو نہیں کیا تھا کہ کوڑے کا ڈھیر ہوتا ہے سائڈ پہ کرتے ہیں، کانٹے سائڈ پہ کرتے ہیں، کسی بچے کے پاس۔ تو بیٹا آپ کو میں ایک چیز بتاؤں کہ اگر آپ انگلش، اردو، میتھس اگر ہم ان سے سیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، میں نے کئی سبجیکٹس یہ انگلش جس کو ہم کہتے ہیں گورے، ان کے پروفیسر سے سیکھے، بہت اچھے لیڈرشپ کے بھی یہ سبجیکٹ سیکھے، تو آپ یہ چیزیں بھی ان کی جو اچھی ویڈیوز ہیں جن کا کام ہے آپ ان سے سیکھیں، اچھی چیزیں سیکھیں۔ جب آپ ان سے اچھی چیزیں سیکھیں گے آپ کو دادا کو یہاں یہ چیزیں تمہارے قرآن میں نہیں دیتی ہیں، اور اسی کے اور وہ چیزیں آپ اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں، ٹھیک ہے۔ اب سوشل میڈیا سب کے پاس ہے نا، پاکستان میں سوشل میڈیا سب کے پاس ہے، ایک بچہ جو ریڈی کرتا ہے اس کے پاس بھی سوشل میڈیا ہے، ٹھیک ہے۔ کیا اس میں سوشل میڈیا، ہم کیوں سوشل میڈیا کو نیگیٹو یوز کر رہے ہیں، ہم کیوں سوشل میڈیا کو صرف کیچڑ اچھالنے کے لیے یوز کر رہے ہیں، وائی وی آر ناٹ لرننگ۔ اچھا اوکے، اس نے آپ نے فزکس کا پیپر نہیں دینا، نہ کریں، وی کین لرن کمیونیکیشن اسکل، وی کین لرن لیڈرشپ اسکل، ٹھیک ہے، وی کین لرن کہ ہاؤ ٹو چیریٹی کیسے کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، ویلفیئر کام کیسے کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سب ایک دیکھیں، ایک چیز کی ضرورت ہے، سب ایک چیز کی ضرورت ہے، جو آج آپ اپنے پیدا کر رہے ہیں، آپ اس لیڈرشپ کے اوپر اس چیز کو بجانا شروع کریں، ٹھیک ہے۔ میں اس پوری چیز کا مقصد صرف جانا وہ ہے پازیٹیو تھنکنگ، کہ آپ نے ہر چیز کو پازیٹیو یوز کرنا ہے، بس سوشل میڈیا، ریسورسز ہیں، بکس ہیں، ہر چیز کو آپ نے پازیٹیو یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جب آپ کی پازیٹیو تھنکنگ ہوگی نا کہ یار سوشل میڈیا کو میں نے ضائع نہیں کرنا، اچھا کبھی انسان کا دل کرتا ہے تلاوت سننے کا، آپ تلاوت سنتے ہیں، کبھی انسان کا دل کرتا ہے کوئی اچھا میوزک سننے کا، وہ پرانا میوزک کوئی نہیں، اس کی یاد پر بستا ہوتی ہے، چلو ٹھیک ہے آپ سنتے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اب آپ آئے اپنے سبجیکٹ کے اوپر، جو چیلنج آپ نے فیس کرنا ہے، جس کا آپ نے پیپر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ پازیٹیو تھنکنگ جب آپ کی ہوگی تو آپ اسی سوشل میڈیا کو اپنے سبجیکٹ کے لیے، اپنے پیپر کے لیے، اپنے ایگزام کے لیے، سی ایس ایس کی تیاری کے لیے، ایل ایل بی کے لیے، فزکس کیمسٹری کے لیے آپ یوز کریں گے، اور آپ کو انٹرنیٹ پہ ایکسپرٹ، پوری دنیا کے ایکسپرٹ ملیں گے، ٹھیک ہے۔ میں نے لیڈرشپ اسکل پہ سب سے میں نے کووڈ کے دوران لیڈرشپ اسکل سیکھی، سمرجیت سنگھ انڈیا کا انٹرنیشنل اسپیکر ہے، اتنی بہترین بات کرتا ہے کہ انسان کا دل خوش ہو جاتا ہے۔ اچھا پاکستان کے شیخ عاطف موٹیویشن اسپیکر ہے، کہاں سے پڑھتے ہیں؟ آکسفورڈ سے پڑھتے ہیں، آکسفورڈ سے بی کر کے ہیں، وہ بات کرتے ہیں وہاں کی ان چیزوں کی، اور جب اس کو قرآن مجید سے ریلیٹ کرتے ہیں انسان حیران رہ جاتا ہے، یعنی دین اور دنیا کا کمبینیشن۔ اور ہمارے مذہب بھی کہتا ہے کہ حرم میں اللہ تعالیٰ نے توفیق دی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حرم تو آپ کے وہاں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ، دنیا کی بھلائی پہلے، وفی الآخرۃ، پھر آخرت کی بھلائی، وقنا عذاب النار، یعنی پہلے دنیا کی بھلائی مانگی کہ دنیا میں آپ کے پاس کچھ ہوگا تو آپ پازیٹیو کنٹریبیوٹ کر سکیں گے، آپ نماز پڑھ سکیں گے، آپ چیریٹی کر سکیں گے، آپ کسی غریب کی مدد کر سکیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد پھر آخرت کی بھلائی، کیونکہ دنیا میں رہ رہے ہیں پھر عذاب سے، یعنی وہ جو ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی، جن کی دعا سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کی دعا ہے ربنا آتنا فی الدنیا، دنیا کی بھلائی پہلے مانگی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا اب دنیا کی بھلائی میں اللہ نے آپ کو عقل دی، آپ نے اس کو شعور دی، آپ نے اپنی ذات کے اوپر کیسے کام کرنا ہے، اپنی ذات میں اسکل کیسے ڈیولپ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے کیسے سب سے پہلے پازیٹیو تھنکنگ، اپنا مائنڈ پازیٹیو کریں، ٹھیک ہے۔ یار اس ٹیچر سے مینٹور سے میں نے فائدہ کیسے اٹھانا ہے، یار یہ ٹیچر انگلش میں ایکسپرٹ ہے، میں نے انگلش کیسے امپروو کرنی ہے، یار میں نے سی ایس ایس کا پیپر دینا ہے اس میں میرا جنرل نالج کم ہے، تو جنرل نالج کی میں نے ٹیچر سے کیسے فائدہ اٹھانا ہے،
آپ دیکھیں آپ اس حسن صاحب سی ایس ایس کے پیپر اپوائنٹ ہو کے فیمیل آ رہی ہیں 23-24 ایج میں ایز اے اسسٹنٹ کمشنر اپوائنٹ ہو کے فیمیلز آ رہی ہیں نیٹ پہ ویڈیوز جو بے شمار فیمیلز آ رہی ہیں کمپلیٹ کرتی ہیں پیپر میں بیٹھتی ہیں وہ اس پوسٹ کے اوپر آتی ہیں. دیکھیں دین اور دنیا دونوں کا کمبینیشن آ گیا. اپنی ڈگنیٹی اپنی رسپیکٹ مینٹین کرتے ہوئے آپ اس پوسٹ پر آتی ہیں اور آپ کے آ سکتے ہیں اپنا کام جاری ہوتا ہے. آپ سب سے پہلے آپ اپنی ذات کو کرتے ہیں. ٹھیک ہے جب آپ کی پازیٹیو تھنکنگ ہوگی نا جب آپ کی پازیٹیو تھنکنگ ہوگی تو آپ ان ریسورسز کو یوز بھی اچھا کریں گے. ٹھیک ہے جب آپ ان ریسورسز کو اچھا یوز کریں گے تو آپ کے جتنے ایکشن ہوں گے وہ پازیٹیو ایکشن ہوں گے. جتنے آپ کے ایکشن ہوں گے پازیٹیو ایکشن ہوں گے. آپ پازیٹیو چیزیں سیکھیں گے. آپ پازیٹیو لوگوں سے ساتھ کمپنی بنائیں گے. لیڈرشپ سیکھیں گے مینجمنٹ سیکھیں گے. ٹھیک ہے سی ایس ایس کی تیاری کرنا چاہیں گے وہاں جائیں گے پرٹیکولر فیلڈ میں جائیں گے ان لوگوں سے آپ چیزیں گین کریں گے. جب آپ کے ایکشن پازیٹیو ہوں گے ٹھیک ہے تو ان کے ریزلٹس بھی کیا ہوں گے پازیٹیو ہوں گے. جب ان کے ریزلٹس پازیٹیو ہوں گے تو آپ معاشرے میں کسی نہ کسی لیڈرشپ رول پہ چلے جائیں گے. جب ان کے ریزلٹ پازیٹیو ہوں گے تو آپ معاشرے میں لیڈرشپ رول پہ چلے جائیں گے. ٹھیک ہے کہاں سے چیز اسٹارٹ ہو رہی ہے پازیٹیو تھنکنگ. اس میں یوٹیلائزیشن ریسورسز ہے. پازیٹیو ایکشن تھنکنگ کو آپ نے ایکشن میں کنورٹ کیا ہے اس کے رزلٹ پازیٹیو آئیں گے. آپ کی کمیونیکیشن اسکل امپروو ہو جائے گی. آپ کی اسکل امپروو ہو جائے گی. کسی جگہ جائیں گے وہ کہے گا یار آپ کے اندر تو اس کی یہ آپ اچھے دلائل دے دیتے ہیں آپ وکالت سائڈ پہ ہیں. کسی جگہ جائیں گے وہ کہیں گے آپ سی ایس ایس کا امتحان دیں. ٹھیک ہے پازیٹیو لوگوں کے ساتھ آپ کا ریلیشن بنے گا. اس کے رزلٹ پازیٹیو آئیں گے. جب رزلٹ پازیٹیو آئیں گے آپ کسی لیول تک پہنچیں گے تو آپ معاشرے میں لیڈرشپ رول پلے کریں گے. جس طرح صرف 9-10 کا میتھ تو بہت نہیں آتا نا اس کو آپ کو لرن کرنا پڑتا ہے ٹیچر سے سیکھنا پڑتا ہے اس کو آپ کو پریکٹس کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے اسی طرح یہ ساری چیزیں بھی آپ کو خود بہت نہیں ہیں. اس کے لیے آپ کو سیکھنی پڑیں گی. اس کو آپ کو پریکٹس کرنی پڑے گی اور اس کو آپ کو اپنی زندگی میں لانا پڑے گا. جو بچے صرف میٹرک کر کے بیٹا ناٹ میٹرک ناٹ ہے نا میٹرک ہے اس کے بعد ایف ایس سی ہے. ٹھیک ہے کچھ لوگ ساتھ سے ٹیچنگ کرتے ہیں کچھ لوگ ساتھ سے ٹیوشن پڑھاتے ہیں. جاری رکھیں اپنی اسٹڈی کو. ایف اے کریں بی اے کریں ایل ایل بی کریں کسی بھی جگہ اپنی اسٹڈی کو بریک مت کرنے دیں. لیڈرشپ کورس کریں. ٹھیک ہے کمیونیکیشن اسکل سیکھیں اور نیٹ پہ یہ چیزیں فری موجود ہیں آپ کے پاس. جسٹ آپ جو 500-700 کا پیکیج کراتے پورے مہینے اس میں بھی 30 GB آپ کو آ جاتا ہے. اس میں بھی آپ بہت الگ سے اچھا آئی ایم کو ٹیچر آئی ایم میں نے کوئی پیپر نہیں دینا چاہتا. میں نے کوئی پیپر نہیں دینا. ٹھیک ہے آپ میرے بھی آپ میرے گھر آ جائیں آپ میرے کمرے میں آئیں گے آپ کو سمجھ نہیں آفس سے چھوڑا میرے تکیے کے ساتھ ایک رجسٹر پڑا ہوتا ہے اس کے ساتھ پینسل پڑی ہوتی ہے اور جو ساری چیزیں اسکول کی ہوتی ہے نا جتنے یہ مارکر بورڈ سب چیزیں میرے گھر میں موجود ہیں. یہ آپ نے شاید دیکھا بھی. ٹھیک ہے اب میں کیا کرتا ہوں میں جو لیڈرشپ کمیونیکیشن جو چیز میں سیکھتا ہوں نا نیٹ سے اچھے لوگوں سے میں نوٹ کرنا شروع کرتا ہوں. 5-6 رجسٹر میں نے ویسی میں نے وہ سب چیزیں نوٹ کی ہیں اور اچھا میں ان کے اوپر 100% اگر عمل نہیں کر سکتا میں کوشش کرتا ہوں 60% عمل کو 70% عمل کو. اس کا رزلٹ یہ ہوا ہے کہ جیسی میں نے یہ چیزیں سیکھی ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کا ریوارڈ یہ دیا کہ مجھے اپنے ادارے میں ایک لیڈرشپ رول دے. اس 60 to 100 کا جو اسٹاف ہے جن کے اوپر میں آئی ایم ایز اے ہیڈ آف ایگزامینیشن اینڈ ہیڈ آف پروفیسنل پارٹ جن کو میں رول پلے کرتا ہوں جن کو جو ہے ایک لیڈنگ رول دیتا ہوں. ٹھیک ہے تو آپ کے لیے بھی میرا لیسن یہ ہے کہ جب آپ خود اپنی ذات کی پازیٹیو چیزوں کے اوپر کام کریں گے ان کو پالش کریں گے ان کو سیکھیں گے اور اسٹیپ بائی اسٹیپ آگے بڑھ جائیں گے. ان کے ایکشنس بھی آپ کے پازیٹیو ہوں گے ان کے رزلٹ بھی پازیٹیو ہوں گے تو آپ اپنی سوسائٹی میں ایک لیڈرشپ رول تک آ جائیں گے. اور یاد رکھیں کسی بھی رول تک آپ کو ٹھہرنا نہیں. پانی اگر ٹھہر جائے تو کیا ہوتا ہے پانی اگر ٹھہر جائے کھڑا ہو جائے تو کیا ہوتا ہے آپ ایک لیڈرشپ رول تک آ گئے. آپ پرنسپل بن کے ادارے کے اسسٹنٹ کمشنر بن گئے. اب آپ کہہ رہے ہیں جی میں آج نہ آؤں بس مجھے تب سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ دوبارہ جو ہے پانی کسی جگہ آ کے ٹھہر جائے نا اس میں سمیل پیدا نہیں ہوتی. پانی حرکت میں رہے تو وہ جاری رہتا ہے
इसी चीज़ को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के मफ़हूम में ये इल्म हासिल हो मान की बहुत सारे की ज़रूरत है कि आपने सारी ज़िंदगी सीखना प्रोसेस सीखी सिर्फ नेगेटिव चीज़ें सीखना ना सोशल मीडिया से नेगेटिव चीज़ों में इम्पैक्ट ले लें फलां जगह ये हो गया फलां जगह ये हो गया फलां जगह जी ये अच्छा मैं कहता मेरे साथ होता है एक नेगेटिव खबर सुन लो ना किसी चैनल पे फलां जगह जी फलां बंदे ने ये कर दी मेरे साथ दर्द सुन लो अच्छा मैंने कहा कि मैंने खबर सुननी छोड़ ठीक है मैं पॉजिटिव है तो मैं ठीक रहता हूँ अच्छा मेरे सर में दर्द होगा फिर मैं जाके पैनाडोल की गोली खाऊंगा फिर महीने बाद पैनाडोल की गोली भी ऐसा नहीं करती फिर मैं मोनस्टान खाऊंगा तो वो भी ऐसा नहीं करती मुझे क्या बोलते हैं नेगेटिव जो नेगेटिव कर रहे हैं खुदा के साथ बैठे हो मैं क्यों ना पॉजिटिव चीज़ें सीखूँ और मेरे हाथ से पॉजिटिव चीज़ें जो है वो माशरे में जाना चाहिए तो इसलिए मैं पॉजिटिव थिंकिंग पे काम करता हूँ और इन्हीं चीज़ों को ही कि मैं कॉन्सेंट्रेट अपने घर में भी करता हूँ ठीक है और अपने स्टूडेंट्स को भी इन्हीं चीज़ों की और मैं जब भी बात करता हूँ स्टूडेंट हमेशा मुझे नेगेटिव चीज़ की मिसाल है ठीक है और लास्ट पॉइंट से मैं बात खत्म कर रहा हूँ उसके बाद क्वेश्चन आंसर सेशन होगा मैं यहाँ से दो बच्चों को भेजता हूँ मैं कहता हूँ दोनों बेटा आप जाएँ और चौक तक होकर हैं दोनों बच्चे जाएँ और दोनों ऑब्जर्वेशन लिखें कि दोनों ने क्या देखा ठीक है एक बच्चा जाता है वो चौक से ऊपर आके लिखता है कि सर मैं यहाँ से बाहर गया हूँ तो वो रेडी वाला लड़ रहा था आगे गया हूँ कूड़े का ढेर था आगे गया हूँ गंदा नाला था आगे गया हूँ पुलिस वाला मार रहा था उसने सच बात की दूसरे बच्चे को मैं भेजता हूँ तो कहता सर मैं आगे गया हूँ आगे फलों की दुकान ठीक है अच्छा मैं आगे गया हूँ आगे मस्जिद से अजान की आवाज़ आ रही मैं आगे गया हूँ आगे मिठाई की दुकान ठीक है मैं आगे गया हूँ मैंने बूढ़े बंदे को रोड पार करवा दिया दोनों बंदों ने सच लिखे लेकिन एक ने सब नेगेटिव चीज़ें पिक की और एक ने पॉजिटिव चीज़ें पिक की दोनों चीज़ें माशरे में एग्जिस्ट करती हैं नेगेटिव चीज़ों से आप नहीं बंद कर सकते आप बच्चों को शऊर दें कि माशरे में कूड़े का ढेर वजूद है लेकिन ये शऊर दें कि अगर गिर जाए तो गिरे नहीं ना उठ के खड़े हो जाना वो जो पॉजिटिव चीज़ माशरे में मौजूद है माशरे में मसाजिद में मौजूद है और वहाँ जाकर नमाज भी पढ़ सकते हैं ठीक है तो आपने पॉजिटिव चीज़ों को अपने फेवर में अपने हक में यूज़ करना है सोशल मीडिया को अपने हक में यूज़ करना है अगर आप माशरे से सिर्फ नेगेटिव चीज़ें पिक करें आपका माइंड नेगेटिव है ठीक है तो अपने नेगेटिव चीज़ जरूर मौजूद है इनसे आंखें नहीं बंद करें लेकिन आप माशरे से पॉजिटिव चीज़ पिक करें जिस तरह शहद की मक्खी हमेशा फूलों को काटती है और दूसरी गंदी मक्खी होती है वो गंदगी में बैठती है तो अच्छा बंदा जो होगा ना वो बुरे माहौल में भी अच्छी चीज़ पिक कर लेगा और जो बुरा बंदा होगा वो अच्छे माहौल में भी ठीक है मेरा सेशन एंड हो गया एनी क्वेश्चन आंसर